नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह, रमज़ान का मुबारक महीना जो है वो शुरू हो जाता है और इस महीने की फ़ज़ीलत व बरक़ात जो है इससे कोई भी किसी को भी महरूम नहीं होना चाहिए, बल्कि ज़्यादा से ज़्यादा रमज़ान के इस महीने को अपने लिए कीमती बनाएँ। सुबह शाम के जो है वो अज़कार करें, सिर्फ़ सुबह शाम ही नहीं बल्कि सारा दिन आप जो भी काम कर रहे हैं साथ-साथ जो है वो अपने रब को याद ज़रूर करते रहें, क्योंकि ये बख्शिश और निजात के लिए बेहतरीन महीना है। अल्लाह की रहमत जो है हम पे साया फ़गन है, तो हमें इन रहमतों को जो है वो समेटना चाहिए। बहुत सारा ज़्यादा क्वेश्चन जो है ये पूछा जाता है कि रोज़े जो रखना है उसकी नीयत जो है वो रात को करनी ज़रूरी है। अब देखें, ये रोज़े जो हैं रमज़ान के ये फ़र्ज़ी रोज़े हैं और इसमें कोई शक नहीं है। इसकी नीयत जो है वो रात को भी करनी ज़रूरी है। अब देखेंगे जब ईद का चाँद रमज़ान का चाँद नज़र आता है तो हम एक-दूसरे को मुबारकबादें देते हैं। वो किस लिए देते हैं? क्योंकि इसीलिए देते हैं कि हम खुद भी जो है वो इरादा कर रही होती हैं कि हमने रमज़ान के रोज़े रखने हैं और दूसरों को भी इंस्पायर कर रही होती हैं कि वो भी ये रोज़े रखें। तो नियत ज़ुबान से कहना ज़रूरी नहीं है कि मैंने सुबह का रोज़ा रखना है, बल्कि नियत का तल्लुक आपके दिल से है कि आप रमज़ान का चाँद जो है देखते या उसके मतलब सुनते कि चाँद नज़र आ गया है, तो आप ये सारी नियत कर लेते हैं कि मैंने पूरे रमज़ान के रोज़े रखने हैं। अब देखें कि अगर आप ये नियत कर लेंगे तो न जाने आने वाले टाइम के अंदर जो है कोई बीमार भी हो सकता है, किसी को सफ़र के लिए भी जाना पड़ सकता है। अल्लाह की मर्ज़ी है, हो ये भी हो सकता है कि कोई इंसान जो है वो इस दुनिया से ही चला जाए, तो उसको सवाब जो है पूरे रमज़ान के रोज़ों का मिल जाएगा। तो आपकी नियत करना ज़रूरी है। यानी जब आप नमाज़ तरावी अदा करते हैं तो तब भी आप रोज़े की नियत उसी वक़्त जो है रोज़े की नियत कर लेते हैं, तो बाकायदा अल्फ़ाज़ से ज़ुबान से अदा करना ज़रूरी नहीं है। अल्लाह ताला दिलों की बातों को जानता है। जब हम दिल में रोज़ा रखने की नियत कर लेते हैं तो अ, फिर हमारा रोज़ा जो है अल्हम्दुलिल्लाह कबूलियत के उसमें दाख़िल हो जाता है और जो नफ़ली रोज़े होते हैं उसकी नियत जो है वो यानी कि जब मर्ज़ी की जा सकती है। जैसे अहादीस में आता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर में आते, अपनी बीवियों से पूछते कि खाने के लिए कुछ है? तो बाज़ दफ़ा कुछ भी नहीं होता था, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो थे वो कह देते थे कि चलो ठीक है, मैंने नफ़ली रोज़े की जो है वो नियत कर ली। कुछ खाने के लिए नहीं है, तो ज़ाहिर है भूखा तो रहना ही है, तो फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नफ़ली रोज़े की जो है नियत कर लिया करते थे। तो नफ़ली रोज़े की नियत जो है वो जब मर्ज़ी की जा सकती है, लेकिन जो फ़र्ज़ी रोज़ा है उसकी नियत जो है वो रात के वक़्त से ही की जाती है। दूसरे नंबर के ऊपर ये पूछा जाता है ज़्यादातर कि रोज़ा जो है वो किस चीज़ से इफ्तार करना चाहिए। एक बात तो ये है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरी उम्मत उस वक़्त तक कामयाबी पे गामज़न रहेगी जब वो इफ्तार में जल्दी और सहरी में ताख़ीर करेगी। यानी कि सहरी ये नहीं है कि 3 बजे खाना खा के बैठ जाएँ, बल्कि जब सहरी का टाइम ख़त्म होने वाला हो, उससे कोई आधा घंटा पहले जो है वो खाना वग़ैरह खाएँ, ताकि सहरी के बिल्कुल करीब जब ख़त्म होने वाली है हम अपना खाना ख़त्म कर चुकें। ऐसे ही जब इफ्तारी का टाइम होता है तो हमें ये नहीं करना चाहिए कि ऐलान हो जाता है, जैसे हमारे यहाँ मस्जिदों में ऐलान हो जाता है, ठीक है, कि टाइम हो गया है, तो अब हम वो ऐलान होने के बाद जो है वो उसका इंतज़ार करते हैं, नहीं जी जब अज़ान होगी तभी हमने वो करना है, रोज़ा जो है वो इफ्तार करना है। ऐसे नहीं करना चाहिए, बल्कि जब क्योंकि ऐलान उसी वक़्त करते हैं जब टाइम हो जाता है। टाइम हो गया है तो रोज़ा इफ्तार कर लेना चाहिए, अपना अज़ान का इंतज़ार करना ज़रूरी नहीं है। बाज़ लोग बहुत ज़्यादा वहमी होते हैं, बाज़ दफ़ा कहीं दूर से अज़ान की आवाज़ शुरू हो भी जाए तो कहते हैं कि हमने इफ्तार नहीं करना जब तक ये हमारे करीब की मस्जिद के अंदर जो है वो अज़ान ना हो। तो जब टाइम हो गया है, इसका ताल्लुक जो है वो अज़ान के साथ नहीं है, बल्कि सहरी और इफ्तारी का ताल्लुक जो है मख़सूस टाइम से है, तो रोज़ा इफ्तार कर लेना चाहिए। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत थी, अल्लाह के नबी रोज़ा जो है वो खजूर के साथ ही इफ्तार किया करते थे। अगर अवेलेबल है तो खजूर के साथ वो करें, अगर खजूर आपके पास दस्तयाब नहीं है तो पानी के साथ भी इफ्तार कर सकते हैं। पानी तो हर घर में मौजूद ही होता है। तो ये सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है कि इन 3 चीज़ों के साथ जो है वो रोज़ा हमें इफ्तार करना चाहिए।
اب دیکھیں اس کے ساتھ یہ ہو جاتا ہے کہ یہ بڑے سارا دن جو ہے بڑا ہی قیمتی دن ٹائم ہوتا ہے، تو اب خواتین جو ہوتی ہیں گھر کی، ان کے لیے جہاں اللہ کی عبادت بھی ضروری ہے، اس کے ساتھ ساتھ جو ہے اپنے گھر والوں کے لیے کھانا تیار کرنا جو ہے بہت زیادہ ضروری ہے۔ تو تو اب دیکھیں کہ اگر وہ سب کے لیے کھانا تیار کرتی ہیں، جو کچن میں لگی رہتی ہیں، جبکہ اس کے برعکس جو ہے مرد حضرات جو ہے ان کو کھانا وغیرہ تیار نہیں کرنا پڑتا، اور پھر دیکھیں کہ عورت کی ساری ذمہ داری ہوتی ہے، پہلے وہ کچن میں کھانا بھی تیار کرتی ہے، پھر دسترخوان جو ہے وہ بھی سجانا اسی کی ذمہ داری ہوتی ہے۔ تو عورتوں کو جو ہے وہ پریشان نہیں ہونا چاہیے۔ ایک عورت جتنا بھی اپنے گھر والوں کے لیے کھانے کا اہتمام کرتی ہے، وہ اتنی محنت کرتی ہے، ٹھیک ہے، اپنا بہت سارا ٹائم جو ہے اس میں لگا دیتی ہے۔ پہلے نمبر کے اوپر تو جب وہ کام کر رہی ہوتی ہے تو ساتھ تلاوت لگا لے، تلاوت سنتی رہے تو بھی اس کو ثواب ہوتا رہے گا۔ پھر وہ اللہ رب العزت کا ذکر کرتی رہے، سبحان اللہ، استغفر اللہ، اللہ اکبر، یعنی کہ وہ پڑھتی رہے، تو کیا ہوگا کہ اس کو اس چیز کا بھی بہت زیادہ ثواب جو ہے وہ ملتا رہے گا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیا فرمایا ہے کہ جو کسی روزے رکھنے کے لیے، رکھوانے کے لیے کوئی انسان جو ہے اس کے لیے اہتمام کرتا ہے تو اس کو اتنا ہی ثواب ملتا ہے جتنا روزہ رکھنے والے کو ملتا ہے۔ تو خواتین جو ہیں ان کے لیے یہ بہت بڑی خوشخبری ہے، انہیں خوش ہو جانا چاہیے کہ وہ جتنی محنت کرتی ہیں سحری کے اندر جو ہے وہ تب بھی وہ اتنا یعنی کہ کھانے کا سارا تیار کرتی ہیں، اہتمام کرتی ہیں، جبکہ سحری کا ٹائم جو ہے وہ اس طرح کا ہوتا ہے کہ اللہ رب العزت جو ہے اس وقت انسان کی عبادت کو جو ہے وہ بڑی یعنی کہ اولویت دی ہوئی ہے، اس کو بڑے درجات جو ہے وہ دیے ہوئے ہیں، تو اس دوران بھی اس کے پاس موقع ہوتا ہے کہ وہ اس ٹائم بیٹھ کے مخصوص عبادت کرتی رہے، لیکن چونکہ اس کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ سارے گھر والوں نے روزہ جو ہے وہ رکھنا ہے، تو تب بھی وہ کام کر رہی ہوتی ہے، تو اس کا جو کام ہے یہ عبادت کے اندر جو ہے وہ شمار ہوتا ہے۔ تو عورتوں کے اندر جو ہے وہ طرف کلامی نہیں آنی چاہیے، ان کو یہ کام جو ہے وہ بوجھ یا ٹینشن جو ہے اپنے اوپر سوار نہیں کرنی چاہیے کہ ہمیں جو ہے موقع نہیں ملا زیادہ سے زیادہ عبادت کا، بلکہ ہمیں گھر کا سارا کام کرنا پڑتا ہے، سحری اور افطاری کا جو ہے وہ اہتمام کرنا پڑتا ہے۔ انہیں یہ پریشان نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ وہ جتنے لوگ روزہ رکھ رہے ہوتے ہیں ان سب کے لیے جو بھی وہ کام کاری ہوتی ہیں ان سب کے روزے کا ثواب جو ہے وہ ان کو مل رہا ہوتا ہے۔ اور اسلام میں عبادت کے لیے کوئی مخصوص مسلح بچا کر بیٹھنا ہی عبادت کو قرار نہیں دیا گیا، بلکہ یہ بڑی فضیلت ہے مسلمانوں کے لیے کہ اللہ رب العزت نے فرمایا کہ میرے وہ بندے، اللہ نے فرمایا کہ میرے وہ بندے، ان کو مخاطب کر کے کہا کہ کون سے بندے، کیا پہچانتا ہے اللہ تعالیٰ نے فرمایا جو چلتے پھرتے لیٹتے ہوئے اٹھتے بیٹھتے میرا ذکر کرتے رہتے ہیں، وہ بندے اللہ کے ہیں۔ تو ہمیں بھی اپنے آپ کو جو ہے ان بندوں کے اندر جو ہے اپنا شمار کرنا چاہیے، ان بندوں کے اندر جو ہے ہمارا بھی شمار ہونا چاہیے کہ ہم چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے ہر حالت کے اندر جو ہے اپنے رب کا شکر ادا کریں، ذکر و اذکار جو ہے وہ کرتے رہیں، اپنا ایک ایک لمحہ جو ہے اس کو عبادت کے اندر جو ہے وہ شمار کروائیں۔ وہ کس طریقے سے کر سکتے ہیں کہ اپنے ظاہر ہے رمضان چل رہا ہے، اس کے ساتھ ساتھ زندگی کی روٹین تو وہی چل رہی ہے، تو ہمیں سارا کچھ جو ہے ساتھ ساتھ جو ہے وہ کرتے رہنا چاہیے۔ اپنے وہ کام جو بعد میں بھی ہو سکتے ہیں ان کو پیچھے پیچھے ڈال کے زیادہ سے زیادہ جو ہے اپنے رب کو یاد کرنا چاہیے، قرآن کے ساتھ جو ہے وہ جڑ جانا چاہیے، قرآن خود بھی پڑھیں، دوسروں کو بھی پڑھائیں، دوسروں کو بھی جو ہے وہ انسپائریشن دیں کہ وہ زیادہ سے زیادہ قرآن جو ہے وہ پڑھیں۔ اپنے بچوں کو بھی جو ہے اپنے ساتھ جوڑ کے رکھیں، انہیں بھی اکساتے رہیں کہ وہ بھی قرآن مجید جو ہے اس کی تلاوت وہ کرتے رہیں، انہیں بتاتے رہیں کہ آج کل یعنی کہ کتنا ثواب ہے، تاکہ ان کے اندر جو ہے موٹیویشن جو ہے وہ آئے اور وہ اور زیادہ بڑھ چڑھ کے جو ہے وہ قرآن پڑھے، اور اپنے ساتھ جو ہے اپنے ہمسایوں کو، اپنے جاننے والوں کو جو ہے آگے ہی دیں کہ وہ کس طریقے سے زیادہ جو ہے قرآن کو پڑھ سکتے ہیں، اور ویسے بھی اگر ہو سکتا ہے گھر کے اندر جو ہے وہ مل کر جیسے قرآن کلاسز چل رہی ہیں یا خود سے مل کے قرآن کا ترجمہ و تفسیر جو ہے وہ پڑھیں، تاکہ سارا قرآن جو ہے ایک بار وائز ہو سکے۔ اب دیکھیں کہ الحمدللہ یہ مہینہ ایک ایسا مہینہ ہے کہ مومن جو ہے ان کے دل جو ہے ہر وقت اس بات کے لیے تڑپتے رہتے ہیں کہ وہ اپنے ٹائم کا ایک لمحہ بھی ضائع نہ کریں، بلکہ قرآن کے ساتھ اللہ کے ساتھ جو ہے وہ جڑے رہیں، اور بہت سارے ایسے کہار و فصل لوگ جو ہے اس مہینے کے اندر بہت زیادہ ایکٹیویٹ ہو جاتے ہیں۔ یہ مہینہ جو ہے ہمیں درس دیتا ہے کہ ہم نے اپنی پوری زندگی جو ہے وہ کس طریقے سے گزارنی ہے، جو باقی 11 مہینے ہیں اس کے لیے یہ مہینہ جو ہے ہمیں تیار کرتا ہے کہ ہم نے وہ دن جو ہے وہ بھی اسی طریقے سے گزارنی ہے۔ اللہ رب العزت جو ہے ہمیں اس مہینے سے زیادہ جو ہے فائدہ اٹھانے کی توفیق عطا فرمائے، اور
ہمیں قرآن مجید کو سمجھنے اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔